अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं इसरार अहमद कसाना। ख़वातीन हज़रात, आप सी पैक के मुतालिक हमेशा सुनते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, मुख्तलिफ डिस्कशंस होती रहती हैं। सी पैक है क्या, सी पैक की इम्पोर्टेंस क्या है। आज हमने ज़रा इसको डिफरेंट एंगल से देखना है कि सी पैक की इम्पोर्टेंस का भी ज़रा अंदाज़ा हो जाए, फिर सी पैक के जो वजूहात हैं, ख़ास तौर पे उसकी जो डायमेंशंस हैं, जियो पोलिटिकल लेवल पे, जियो स्ट्रेटेजिक लेवल पे, जियो इकोनॉमिक लेवल पे, वो क्या है। आज इन सब का हम तजिया करेंगे और देखेंगे कि इसकी इम्पोर्टेंस है क्या। और हर एस्पेक्ट से हम मैं जब भी सीपैक के बारे में सोचता था तो मुझे समझ नहीं आती थी कि क्यों इसकी क्या इम्पोर्टेंस है। लेकिन जब मैंने ये देखा कि उसके ऊपर जो रिएक्शन आ रहा है इंडिया की तरफ से इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, तो फिर मुझे पता चला कि ये कुछ ना कुछ है तो सही जिसके ऊपर इंडिया इतना तड़प रहा है। क्यों वजह है, मतलब कोई वजह तो होगी ना। और जब मैंने उसको जब देखना शुरू किया तो फिर आहिस्ता आहिस्ता पता चला और उसकी परतें खुली शुरू हुई। तो फिर अंदाजा हुआ कि पाकिस्तान के लिए, चाइना के लिए और इस खित्ते के लिए सी पैक की क्या इंपॉर्टेंस है। आज उसका तजिया करने की कोशिश करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब ब्रिगेडियर इमरान मलिक साहब। एज यूजुअल ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच। वालेकुम अस्सलाम। ब्रिगेडियर साहब, जरा आज हमारे लिए आसान अल्फाज में सी पैक को जरा खोल के रख दें कि ये सी पैक है क्या, इसकी क्या इम्पोर्टेंस है, और पाकिस्तान के लिए और खित्ते के लिए इसकी जो जियो स्ट्रेटेजिक लेवल पे भी हम बात करेंगे, जियो पोलिटिकल लेवल पे भी। तो जियो पोलिटिकल लेवल पे पहले शुरू करते हैं कि इसकी इम्पोर्टेंस है क्या, ताकि हमें थोड़ा सा एक टोन सेट हो जाए लोगों के लिए, ताकि वो समझ जाएं कि सी पैक की इम्पोर्टेंस हमारे लिए क्या बनती है, क्या रेलेवेंस बनती है। बहुत नवाजिश इसार साहब, आपने प्रोग्राम में शामिल किया। देखिए, ये अगर हम एक ओवरऑल व्यू लें जियो पोलिटिकल वर्ल्ड का, तो हमें यहाँ पे दो सेंटर्स ऑफ पावर नजर आते हैं, या जो दो वर्ल्ड पावर्स नजर आते हैं। एक यूनाइटेड स्टेट्स और एक उभरती हुई वर्ल्ड पावर है, वो है चाइना। तो आज से कुछ साल पहले, मतलब 2 decades अगो, 1990 ऑनवर्ड्स, तो एक यूनिपोलर वर्ल्ड थी जिसमें खाली यूनाइटेड स्टेट्स ही एक सुपर पावर थे। और अब वो सिलसिला चेंज हो रहा है, क्योंकि अब एक उभरती हुई पावर जो है वो चाइना है, और जो अपने आप को असर्ट कर रही है सारी दुनिया में। तो जहां तक अमेरिका यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स और उसके एलाइज का ताल्लुक था, तो वो दुनिया को डोमिनेट करते थे मिलिटरीली। और जैसे उन्होंने नेटो एक ऑर्गेनाइजेशन अपनी बनाई थी, और वो नेटो जो है वो वेस्टर्न यूरोप से लेकर सदर्न यूरोप और फिर मिडल ईस्ट, साउथ एशिया से होते हुए फार ईस्ट और साउथ कोरिया तक और जापान तक जाके वो उन्होंने रशिया और चाइना को बिल्कुल एक एनवेलप किया हुआ था मिलिटरीली। और चाइना जो है वो भी उसी तरह से दुनिया को डोमिनेट करना चाहता है, मगर वो मिलिटरीली नहीं करना चाहता, वो इकोनॉमिकली करना चाहता है। तो यहाँ पर अमेरिका और उसके एलाइज ने एक एक्सटर्नल किस्म का रिंग समझ ले बना लिया था रशिया और चाइना के खिलाफ, और वहां से वो मिलिटरीली उनको डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे थे। चाइना ने इससे बिल्कुल ऑपोजिट एक स्ट्रेटेजी इख्तियार की है, और ये कि वो इंटरनली इस सारे रीजन के अंदर, जिसमें रशिया, ईस्टर्न यूरोप शामिल है, जिसमें एशिया सारा शामिल है, और एशिया से आगे वो मिडल ईस्ट और अफ्रीका में जाते हुए वो यूरोप तक पहुंच रहा है। तो वो ये चाह रहा है कि इकोनॉमिकली वो एक अपने टेंटिकल्स जो हैं, उनको इकोनॉमिक टेंटिकल्स इस तरह से फैलाए कि वो चाइना से रशिया जाए, रशिया से ईस्टर्न यूरोप और वहां से वेस्टर्न यूरोप तक पहुंच जाए, उसके कनेक्शन हो जाए। और ये वहां तक पहुंच चुके हैं। चाइना से ट्रेन जो है वो यूके तक जा चुकी हैं। इसी तरह से चाइना चाहता है कि साउथ एशिया में भी वो अपना असर और रसूख बढ़ाए। तो सी पैक उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है। जब चाइना सी पैक में आएगा तो वहां से वो सी पैक और पाकिस्तान में आएगा तो वहां से वो मिडल ईस्ट और उसके बाद अफ्रीका को अप्रोच कर सकता है। इसी तरह से अगर इंडिया शामिल होना चाहे तो इंडिया ज़ाहिर बात है इसका हिस्सा बन सकता है। अगर ना भी चाहे तो बांग्लादेश और म्यांमार के थ्रू वो साउथ ईस्ट एशिया को वैसे ही एंगेज कर रहा है। तो इस तरह से ये एक बहुत बड़ा एक स्टेप लिया है चाइना ने टू डोमिनेट द वर्ल्ड एंड इकोनॉमिकली। अब अगर हम खाली सी पैक की बात करें जो कहाँ पे पाकिस्तान का ताल्लुक है, तो ये यहाँ पे हमें ये देखना है कि पाकिस्तान की जो जियोग्राफिकल पोजीशन है, लोकेशन है, वो मेरे ख्याल में अल्लाह मियां ने खास तौर पर पाकिस्तान के लिए बनाकर दी है, और एक बहुत बड़ा एहसान किया है हम लोगों के ऊपर, जो हमें जियो पोलिटिकल, जियो स्ट्रेटेजिक, जियो इकोनॉमिक हर लिहाज से एक बहुत ही ज़बरदस्त लोकेशन दी है। आप ये देखें कि पाकिस्तान के नॉर्थ में इस
3 माउंटेन रेंजेस हैं, हिमालयज हैं, कराकोरम है और हिंदू कुश है। और ये माउंटेन रेंजेस जो है ये साउथ एशिया को चाइना से और सेंट्रल एशियन रिपब्लिक से अलग कर देती है, एक दीवार सी बन जाती है, एक बहुत बड़ा हर्डल आ जाता है बीच में, हम दो अलग हो जाते हैं बिल्कुल। इसी तरह से अगर आप पाकिस्तान के साउथ में देखें तो वहां पे अरेबियन सी और इंडियन ओशन है, तो आप ये कह सकते हैं कि एक तरह से कि पाकिस्तान इज बॉक्स्ड बिटवीन द माउंटेन्स, हार्ड रॉक एंड द डीप सी, इंडियन ओशन के दरमियान। अब यहाँ पे जो मजे की बात है वो ये है, जो मैं बात पॉइंट में रेज करना चाह रहा हूँ, कि पाकिस्तान के वेस्ट में दुनिया जहान के जो 2 सबसे बड़े रिजर्व्स हैं ऑयल एंड गैस के और मिनरल्स के, वो है एक तो मिडिल ईस्ट में, वो पाकिस्तान के वेस्ट में है, और दूसरा जो बहुत बड़े रिजर्व हैं वो है सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स में, जो कि पाकिस्तान के नॉर्थ वेस्ट में है। इसी तरह से दुनिया की जो 2 सबसे बड़ी इकोनॉमीज हैं, चाइना और इंडिया, चाइना पाकिस्तान के नॉर्थ ईस्ट में है और इंडिया पाकिस्तान के ईस्ट में है। तो अगर हम ये देखें तो पाकिस्तान की ये ज्योग्राफिकल लोकेशन जो है, इसमें वेस्ट के ऊपर तमाम वो रिसोर्सेज हैं जिसकी सारी दुनिया को ख्वाहिश है, और पाकिस्तान की ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट में वो बड़ी इकोनॉमीज हैं जिनको इन रिसोर्सेज तक पहुंचना है। और अगर मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान ने उन रिसोर्सेज तक पहुंचना है तो ना तो वो पहाड़ क्रॉस करके जा सकता है, और जाएगा तो समंदर से जाएगा तो वो बहुत लंबे रास्ते हैं। उसके लिए शॉर्टेस्ट लैंड रूट इज थ्रू पाकिस्तान, और ये एक इतनी बड़ी लीवरेज है पाकिस्तान के पास कि जिसकी कोई कीमत ही नहीं है। तो मेरे ख्याल में जब हम सीपेक की बात करते हैं और पाकिस्तान की ज्योग्राफिकल लोकेशन की हम बात करते हैं, तो अगर हम ये 2-3 पॉइंट्स ध्यान में रखें थ्रू आउट, तो क्लियर हो जाएगा कि पाकिस्तान की जियो पॉलिटिकल, जियो स्ट्रेटेजिक और जियो इकोनॉमिक जो पोजीशन जो है वो बेइंतहा मजबूत है, और इसीलिए सीपेक पाकिस्तान में आया है और इसीलिए सीपेक से पाकिस्तान को इतने फवायद हैं। ठीक है, अच्छा ये तो आपने उसका एक हमें बता दिया कि किस तरीके से इसकी इंपॉर्टेंस है, और पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है वो कितनी इंपॉर्टेंस है उसमें पूरे के पूरे सिनेरियो में। ये जरा बताएं कि जब ये शुरू हुआ है तो जाहिर है कि चाइना ने ये सोचा होगा कि हम किस तरीके से डोमिनेट कर सकते हैं। तो आपने फरमाया, एक लफ्ज आपने बताया कि इकोनॉमिकली वो कंट्रोल करना चाहता है, होल्ड करना चाहता है, अपना इन्फ्लुएंस जो है वो क्रिएट करना चाहता है। तो इकोनॉमिक्स के साथ ही तो पॉलिटिक्स इन्वॉल्व है, अगर वो इकोनॉमिकली आगे होल्ड करेगा तो पॉलिटिकली भी तो कर लेगा ना। देखिए एग्जैक्टली यही बात है। आप ये देखें कि इसमें जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, अब जब हम बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की बात करते हैं तो हम उसमें सीपेक को भी शामिल करें। अब ये बुनियादी जो चीज है इसके अंदर वो है कि वो इंटरकनेक्टिविटी क्रिएट कर रहे हैं। अब सारी दुनिया में चाइना जो है वो बेशुमार इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं, जिसके अंदर मोटरवेज शामिल हैं, हाईवेज के नेटवर्क्स शामिल हैं, रेलवेज हैं, एयरपोर्ट्स हैं, जिसके अंदर सी पोर्ट्स हैं, जिसके अंदर इंडस्ट्रियल और इकोनॉमिक जोन्स हैं, पावर प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें बिजली वो पैदा कर रहे हैं। मतलब ये है कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर सारा क्रिएट कर रहे हैं। अब जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर वो क्रिएट करेंगे और इंटरकनेक्टिविटी क्रिएट करेंगे तो जाहिर बात है वहां पर एक इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंस भी आ जाएगी। जब वो पाकिस्तान की मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में वो सारे इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं, ये मोटरवेज सारी बन जाती है, ML1 हमारी रेलवे लाइन भी बन जाती है, पावर प्रोजेक्ट्स बेशुमार बन चुके हैं, कुछ बन रहे हैं, सी पोर्ट गवादर का एकदम से बहुत जबरदस्त बन रहा है, एयरपोर्ट्स वहां पे बन रहे हैं। तो ये जब इंटरकनेक्टिविटी हो जाएगी पाकिस्तान की और चाइना की तो जाहिर बात है फिर इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंस भी आ जाएगी। जब वो इंडस्ट्रियल जोन्स बनाते हैं, आप यहाँ पे इकोनॉमिक जोन्स बनाते हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाते हैं, तो वहां पे इन्वेस्टमेंट्स आएंगी तो इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंस भी हो जाएगी। तो जाहिर बात है जब इंटरकनेक्टिविटी हो, इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंस भी हो, तो फिर पॉलिटिकल लेवल के ऊपर भी आप दोनों में एक कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट हो जाती है। तो जहां जहां पे चाइना के ये जा रहे हैं, BRI के जो इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स जा रहे हैं, चाहे वो रशिया के थ्रू यूरोप में जा रहे हैं, सेंट्रल एशिया में आ रहे हैं, पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान में जाएंगे, इवेंचुअली मिडिल ईस्ट, अफ्रीका, साउथ ईस्ट एशिया, यूरोप, हर जगह पे जहां जहां पे ये इंटर कनेक्टिविटी आ रही है चाइना की इलाकों के साथ, उसी तरह से ये जो है इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंस भी आ रही है। और उसी तरह से चाइना का 2 बहुत बड़े काम हो रहे हैं। नंबर 1, उसका स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है,
اور نمبر 2 اس کی جو اسٹریٹجک ریچ ہے وہ ان علاقوں تک پہنچ رہی ہے. تو یہ خالی ہم اس کو اکنامک یا اکانومی کی طرف سے کے سائڈ پوائنٹ آف ویو سے نہ دیکھیں, اس کے پولیٹیکل اسٹریٹجک بھی بے شمار اور بہت میسو انفلوئنسز ہیں. بلکہ اس میں ایک اور ایسپیکٹ جو ہے وہ ہے ڈیفینس کا بھی, کہ جب آپ کی اکنامک انٹرڈیپینڈنس ہو جاتی ہے تو پھر آپ کی ڈیفینس بھی انٹرڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں دونوں کے. Is that right? بالکل ہوں گے, ایبسولوٹلی. آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں کہ پاکستان میں وہ کہا جا رہا ہے کہ اینی ویئر بٹوین $60 to $70 بلین کی ایونچولی وہ انویسٹمنٹ کریں گے, اور ایران میں انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ تقریباً $400 بلین کی انویسٹمنٹ کریں گے. تو جس ریجن کے اندر, اور جب لیٹ سے کہ جب امریکہ چلا جاتا ہے افغانستان سے, اور افغانستان بھی سی پیک کا حصہ بن جاتا ہے جیسے کہ انشاءاللہ بن جائے گا, تو اس سارے علاقے میں آپ سمجھ لیں ایران, پاکستان اور افغانستان میں چائنا کی انویسٹمنٹ تقریباً $500 billion ہوگی, آلموسٹ $500 billion, give or take a few billions. تو جب ایک ملک جو ہے یہاں پر $500 بلین کے قریب انویسٹ کرے گا, تو کیا وہ ایسے قدم نہیں اٹھائے گا کہ وہ اپنے انویسٹمنٹ کو سیکیور کرے؟ وہ اپنی انویسٹمنٹ کو ایسے تو نہیں چھوڑ دے گا کہ جیسے آج کل ہندوستان جو ہے وہ افغانستان اور ایران سے پاکستان میں ٹیررزم کی کاروائیاں کر رہا ہے. تو پھر تو وہ یہ الاؤ نہیں کرے گا کہ کوئی بھی قوت ہو, چاہے ہندوستان ہو, چاہے امریکہ ہو, چاہے کوئی بھی ہو, کہ وہ اس کی $500 بلین کی انویسٹمنٹ کو تھریٹن کرے یا انڈینجر کرے. تو ظاہر بات ہے پھر چائنا خود بھی اس چیز میں انٹرسٹڈ ہوگا کہ اس کی انویسٹمنٹ سیکیور ہو, اور اس کا ایک ملٹری اور ایک ڈیفنس پہلو بھی نکلے گا. وہ اگر آپ کیا یہ جو ہم نے ابھی ریسنٹلی جو ایکسرسائزز ہوئی ہیں ہماری چائنا کے ساتھ جو ایکسرسائز ہوئی ہیں, کیا اسی کا یہ آپ شاخسانہ دیکھ رہے ہیں کہ پورے کا پورا جو ایک انٹرآپریبلٹی بھی نظر آ رہی ہے دونوں کے درمیان؟ بالکل, اور یہ تو ابھی آغاز ہے. کہ جب آپ بات کرتے ہیں جیو اسٹریٹجک ڈائمینشنز کی سی پیک کی, تو اس کے اندر ہم اس کو ان ڈیٹیل بھی ہم اس کی بات کر سکتے ہیں, اور یہ تو آغاز ہے, آگے بہت زیادہ ہوگا اس سے انشاءاللہ. اور چلیں اب میرا خیال ہے کہ آپ ذرا بات کر ہی لیتے ہیں کہ جیو اسٹریٹجک لیول پہ بھی اس کا تھوڑا سا ہمیں سمجھائیں کہ سی پیک کی کیا امپورٹنس ہے, اور ہمیں اس کا فائدہ کس طریقے سے ہو سکتا ہے. دیکھیں, اس میں سب سے پہلے بات تو میں یہ دیکھنی ہے کہ جب چائنا سی پیک میں آ رہا ہے تو اس کو فوائد کیا ہیں. اگر ہم خالی اس کو فوجی یا مطلب ابھی الگ الگ کر کے دیکھتے ہیں تو مشکل ہے, دونوں کو ملا کر ہم دیکھتے ہیں, اکنامک اینڈ اسٹریٹجک اس کو ہم دیکھتے ہیں. ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ چائنا کی جو ساری ٹریڈ ہے وہ کہاں سے جا رہی ہے. وہ ساؤتھ چائنا سی سے نکلتی ہے, پھر ملاکا اسٹریٹس جو ہیں جو کہ ملیشیا اور انڈونیشیا کے بیچ سے ایک بہت تنگ راستہ ہے, بحری راستہ ہے, جو کہ ایٹ اٹس نیروسٹ از جسٹ 3 kilometers وائڈ. وہاں سے وہ گزرتی ہے اور اس کے بعد وہ انڈین اوشن سے ہوتے ہوئے ساری دنیا میں جاتی ہے. اگر کوئی قوت ملاکا اسٹریٹس کو بلاک کر دے تو چائنا کے جو ٹریڈ جو ہے بوتھ ایکسپورٹ اینڈ امپورٹ, وہ بہت بری طرح سے متاثر ہو سکتے ہیں. اور اب جب کہ ہمیں معلوم ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس جو ہے وہ پیسیفک اوشن میں وہ بہت ایک اگریسو موڈ میں وہاں پہ موجود ہے, اور اس کی بہت زیادہ فوج وہاں پہ موجود ہے. تو یہ جب بھی کوئی جنگ ہوئی تو سب سے پہلے کام یہی ہوگا کہ وہ ملاکا اسٹریٹس کو بلاک کر سکتے ہیں. اگر وہ ان کو بلاک کریں تو چائنا کا ٹریڈ بالکل ٹھپ ہو جائے گا. خالی پیسیفک اوشن میں ایک سال میں $5 trillion کا ٹریڈ ہوتا ہے, جس میں سے کافی زیادہ, بٹ آئی تھنک بلک تو چائنا اور جاپان اور ساؤتھ کوریا کا ہی ہے, کیونکہ یہ 3 میجر اکانومیز ہیں وہاں پر. اب اس کو آؤٹ فلینک کرنے کے لیے, آؤٹ منور کرنے کے لیے چائنا نے کیا کیا ہے کہ اس نے یہ سی پیک والا ایک راستہ اختیار کیا ہے, گوادر. ایگزیکٹلی جب وہ یہاں سے مکران کوسٹ پہ آ جاتے ہیں, اور گوادر جیسے کہ ابھی پورٹ ڈیولپ ہو رہا ہے وہاں پہ آ جاتے ہیں, تو ایک طرح سے آپ یہ سمجھیں کہ انہوں نے آؤٹ منور کر دیا ہے ان تمام فورسز کو جو کہ کسی بھی طرح سے یا کسی بھی وقت ملاکا اسٹریٹس کو بلاک کر کے اس کے ٹریڈ کے اوپر وہ ایک قدغن لگا سکتے ہیں. اب چائنا نے اپنے لیے ایک آلٹرنیٹ راستہ بنا دیا ہے. اب جو اس کا ٹریڈ جو ہے اگر 100% نہیں تو ایک بہت بہتر, بہت اچھا پرسنٹیج اس کا ٹریڈ جو ہے جب یہ سارا سی پیک ڈیولپ ہو جاتا ہے وہ یہاں سے وہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سے اگر وہ آئل اینڈ گیس پائپ لائنس بھی نکال کر لے جاتے ہیں انٹو ویسٹرن چائنا,
تو جو اس کی آئل سپلائیز ہیں ایران سے اور مڈل ایسٹ سے وہ بہت حد تک سیکیور ہو سکتی ہیں. تو اس طرح سے اکنامیکلی اگر آپ دیکھیں تو اس نے وہ ایک جو پوٹینشیل وہاں پہ بلاک تھا اس کو آؤٹ مینوور کر دیا یونائٹڈ اسٹیٹس کو. اگر ہم اس کو فوجی نقطۂ نگاہ سے دیکھیں تو یہ ایک بہت زبردست موو ہے. اگین سب سے پہلے تو ہمیں یہ نوٹ کرنا چاہیے کہ اس وقت چائنا جو پیسیفک اوشن ہے اس میں امریکہ اور اس کے ایلائز جو ہیں وہ وہاں پہ بہت زیادہ اپنی شو آف فورس کر رہے ہیں اور ان کی موجودگی بہت ہے, پاور پروجیکٹ کر رہے ہیں اپنے بہت ایک اگریسو طریقے سے. اب اگر امریکہ جیسے کوڈ انہوں نے ایک اپنا گروپ بنایا, کوڈ اسٹریٹجک ڈائلاگ اس کو کہتے ہیں آج کل ہے, وہ ایک ڈیفینس گروپ ہی ہے جس میں یو ایس ہے, جاپان ہے, آسٹریلیا اور انڈیا ہے. وہ وہاں پہ ابھی اپنی ساری فوجیں لا رہے ہیں اور وہاں پہ وہ ایکسرسائز وغیرہ کر رہے ہیں. اب چائنا کو اگر وہ وہاں پہ بلاک کرنا چاہتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ وہ وہاں پہ موجود ہیں کرنے کے لیے. جب چائنا مکران کوسٹ کے اوپر آ جاتا ہے تو پھر اگین چائنا آؤٹ مینوورز وہ ساری افواج جو انہوں نے وہاں پہ امریکہ اور ان کے الائز نے پیسیفک اوشن میں جمع کی ہوئی ہیں. اب وہ کیسے؟ مثال کے طور پر اگر مکران کوسٹ کے اوپر ایک سٹیج آتی ہے کچھ عرصے کے بعد, کچھ سالوں کے بعد, کہ جہاں پہ اس کے نیول پورٹس بن جاتے ہیں, سب مرین بیسز بن جاتی ہیں, ایئر بیسز بن جاتی ہیں, میزائل بیسز بن جاتی ہیں, ریڈار اینڈ انٹیلیجنس گیدرنگ اسٹیشن بن جاتے ہیں, کمیونیکیشن نیٹ ورکس آتے ہیں, انٹیلیجنس گیدرنگ اسٹیشن بن جاتے ہیں بڑے والے. تو اس سے یہ ہوگا کہ یہاں پر ایک اس کی ملٹری پریزنس آ جائے گی. جب اس کی یہاں پہ ملٹری پریزنس آتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو یو ایس اور اس کے ایلائز کی فورسز پیسیفک اوشن میں ہیں, ناؤ دے ہیو ٹو لک اوور دیئر شولڈرز, کہ ان کی جو لائن آف کمیونیکیشن جو ہے, سی لائن آف کمیونیکیشن جو ہیں, چائنا جو ہے اب ان کے اوپر بیٹھ گیا اور ان کو وہ کٹ کر سکتا ہے. سی لائن آف کمیونیکیشن سے مراد یہ ہے کہ جو بھی جو لائن آف کمیونیکیشن ہے بٹوین دا پیسیفک اوشن and American bases, let's say in the Indian Ocean, in the Middle East, in Europe, through the Mediterranean, اور اس طرح سے تو وہ جو لنک جو ہے یا وہ لائنز آف سی لائنز آف کمیونیکیشن جو ہیں وہ چائنا پھر جو بھی فورس ہو, ناٹ چائنا alone, any force which is there on the Makran coast, وہ وہاں سے اگر عربین سی اور انڈین اوشن میں اپنے آپریشن لانچ کرتی ہے تو ان تمام سی لائنز آف جو ہیں آف کمیونیکیشن کو کاٹ سکتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی ری انفورسمنٹ, ان کی رسد, وہ تمام کی تمام وہاں سے وہ کٹ سکتی ہے. اس کا ایفیکٹ کیا ہوگا؟ اس کا ایفیکٹ یہ ہوگا کہ امریکہ کو ابھی اپنے شولڈرز کے اوپر سے پیچھے کی طرف دیکھنا پڑے گا کہ ادھر کیا ہو رہا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہوگی. دوسری بات یہ کہ اس کو اب سوائے خالی پیسیفک اوشن میں جنگ لڑنے کے اس کو اب انڈین اوشن میں بھی جنگ لڑنی پڑے گی. تو ناؤ اٹ ول ہیو ٹو فائٹ ان 2 theaters of war. اس کے جو پہلے تو خالی انڈو پیسیفک اس کی کمانڈ جو تھی وہ شاید انوالو ہوتی, بٹ اب یہاں پہ اس کی سینٹرل کمانڈ جو ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کی, جو کہ یہ سارے مڈل ایسٹ اور ساؤتھ ایشیا میں اپ ٹو پاکستان ہے, وہ بھی انوالو ہو جائے گی. تو جنگ کا سکوپ اتنا بڑھ جائے گا اور اس کی جو امریکن انوالومنٹ ہے وہ اتنی زیادہ بڑھ جائے گی کہ اس کے لیے جنگ کرنا شاید مشکل ہو جائے. اپنے ایلائز لائے, ایلائز کو تیار کرے, ان کو موو کرے, پھر 2 theaters of war میں ان کو جنگ لڑائے. بٹ یہاں پہ آپ کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ اس وقت امریکہ اور چائنا دونوں کی سچویشنز بہت ایک عجیب پیراڈاکس ہے. ایز اے میٹر آف فیکٹ امریکہ کی از دا ورلڈس لارجسٹ اسٹرانگیسٹ ملٹری پاور, اس میں کوئی شک نہیں, وہ جہاں جائے جنگ لڑ سکتا ہے. مگر امریکنز کے پاس پولیٹیکل ول کی شاید کمی ہے کہ وہ یہ فیصلہ کر سکیں کہ انہوں نے جنگ کرنی ہے. وہ تو جہاں پہ جنگیں کر رہے تھے وہاں سے نکل رہے تھے, عراق سے بھی نکل گئے اور افغانستان سے بھی نکل رہے ہیں. وہ تو ایز اے میٹر آف فیکٹ دے آر withdrawing ویسٹ آف دی اٹلانٹک. یہ ایک میسج آ رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ پولیٹیکل ول نہیں ہے ان میں, اور سب سے امپورٹنٹلی where do they get the money from? امریکہ کا جو پبلک ڈیٹ ہے از $26 trillion and counting. تو وہ پیسہ کہاں سے آئے گا جو کہ ان جنگوں کو فنڈ کرے گا, فائنانس کرے گا؟
پھر ان کے جتنے بھی allies ہیں, نیٹو ہے یا جو بھی ویسٹرن allies, انڈیا بھی ہے اس میں آپ شامل کر لیں, حالانکہ انڈیا ally نہیں ہے ان کا بھی, we should be very clear about it. وہ ان کو کنونس کرنا, ان کو کمٹ کرانا, ان کو جنگ لڑانا, یہ بہت بڑے ایشوز بن جائیں گے. تو جب چائنا آ جاتا, اچھا چائنا کی بات یہ ہے کہ چائنا بے شک ملٹریلی اس وقت امریکہ کو چیلنج نہیں کر سکتا, چیلنج کر سکتا ہے مگر اس کے برابر ابھی نہیں آیا, مگر اس میں اتنی قوت ہے کہ اپنی وہ دیکھ بھال کر سکے. پولیٹیکل ول ہے اس میں, کیونکہ ان کی گورنمنٹ بہت اسٹرانگ ہے اور وہ ایسا پولیٹیکل ڈیسیژن لے سکتے ہیں. ان کا اور سسٹم بھی ہے. سسٹم بھی ہے, اور اکانومی ان کی دنیا میں سب سے زیادہ اسٹرانگ ہوتی جا رہی ہے. تو عجیب پیراڈاکس یہ ہے کہ جس کے پاس ملٹری پاور ہے اس کے پاس ابھی اتنی اکانومی نہیں ہے, اتنی پولیٹیکل ول نہیں ہے کہ وہ جنگ لڑے. جس کے پاس اکنامک پاور ہے اس کے پاس پولیٹیکل ول بھی ہے اور جو ہے مگر ملٹری پاور جو ہے وہ تھوڑی ابھی اس کو اور ٹائم چاہیے اور اوپر لانے کے لیے. تو یہ ایک بہت فیسینیٹنگ بیٹل چل رہی ہے دونوں میں, بٹوین دا یونائٹیڈ اسٹیٹس اینڈ چائنا, کہ کون جو ہے وہ ایڈوانٹیج لے جاتے ہیں اور اپنی پوزیشن جو ہے وہ گلوبل لیول پہ, گلوبل سٹیج کے اوپر زیادہ مستحکم کرتے ہیں. تو یہ جنگ ابھی اس پورے سینیریو میں جو آپ چائنا کی پالیسی بتا رہے ہیں جو کہ پورے گلوبل لیول پہ ہے, اور خاص طور پہ ہمارے ریجن کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس میں لنچ پن جو ہے وہ سی پیک ہے. It is the linchpin. آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ سی پیک نہ ہو وہاں پہ اور وہ یہ ملاقہ اسٹیٹس کو وہاں سے وہ بلاک کر دیں تو چائنا کو بہت زیادہ سیریس ایشوز ہو جائیں گے. اب چائنا نے کیا کیا کہ ایک تو وہ ساؤتھ چائنا سی میں اور پیسیفک اوشن میں وہ ان کے سامنے موجود ہیں, وہاں پہ انہوں نے اپنے آپ کو وہاں تیار کیا ہوا ہے. ہندوستان کے ساتھ وہ لداخ میں اور ایل اے سی کے اوپر وہ انہوں نے ہندوستان کو وہاں پہ انگیج کر لیا ہے. سی پیک کے تھرو وہ آ گئے ہیں مکران کوسٹ کے اوپر. پھر ان کی اسٹریٹجی ہے اسٹرنگ آف پرلز اسٹریٹجی آف اسٹرنگ آف پرلز, جس میں انہوں نے پورے انڈین اوشن میں بے شمار جو ہے وہ یہ پورٹس انہوں نے اپنے بنا لیے ہیں. گوادر ایک وہ بنا رہے ہیں, ہمبن ٹوٹا جو ہے سری لنکا میں بن رہا ہے, پھر میانمار میں بھی بن رہا ہے. تو اس طرح سے بہار بھی ان کے پاس ہی آ جائے گی نا, سوری بہار بھی تو ان کے پاس ہی آ جائے گی نا. یہ بہار بھی ابھی ان کے پاس ایگزیکٹلی آ جائے گا. ابھی جیسے ہی ایران میں ان کی یہ انویسٹمنٹ شروع ہوتی ہے تو ایگزیکٹلی بہار بھی ان کے پاس آ جائے گا. تو جب آپ گوادر میں آتے ہیں اور بہار میں بھی ازیوم کرتے ہیں ہم کہ آ جاتی ہے چائنا, تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ اس کا اسٹریٹجک امپورٹنس کیا ہے. پرشین گلف سے, جو میں ابھی آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں, وہ سی لائن آف کمیونیکیشن. پرشین گلف سے جتنا آئل نکل کے جا رہا ہے, تیل, اس سے ساری کی ساری ٹریڈ جو ہے وہ جو بھی فورس بیٹھی ہوگی مکران کوسٹ کے اوپر, گوادر کے اوپر, اس کی اوور سائٹ میں ہوگی. وہ فورس اس کو اوورسی کرے گی, اس کو ڈومینیٹ کرے گا ان سی لائن آف کمیونیکیشنز کو. اور اگر کوئی ایسی اسٹیج آتی ہے کہ ادھر ملاقہ اسٹریٹس کو بلاک کرتے ہیں اور ادھر جو بھی فورس مکران کوسٹ پہ ہے وہ ہارموز اسٹریٹس کو بلاک کر دیتی ہے, تو ایک بیلنسنگ قسم کی پاور پلے وہاں پہ شروع ہو جائے گا. تو پھر جیسے ہم نے پہلے کہا کہ پھر یہ جنگ پھیل جائے گی, پھر یہ تو خالی لمیٹڈ ٹو دا پیسیفک اوشن نہیں ہوگی, اٹ بیکم اے ورلڈ وار. ساری دنیا پھر اس کے اندر انوالو ہو جائے گی. تو بائی ورچو آف کمنگ آن ٹو دا مکران کوسٹ, چائنا نے اس کا جنگ کا سکوپ بڑھا دیا ہے. جب جنگ کا سکوپ اتنا بڑھ گیا ہے تو پھر جنگ کی جو ہونے کی جو پاسبلٹی ہے وہ اتنی کم ہو گئی. تو یہ بیسیکلی آپ سمجھتے ہیں کہ چائنا کا ایک جیو اسٹریٹجک ماسٹر اسٹروک ہے. It is a master stroke. There is absolutely no doubt about it. It has outflanked India. It has outflanked the United States in the Pacific Ocean. اور جو وہ اپنے وہاں پہ جیو اسٹریٹجک جیو پولیٹیکل آبجیکٹیوز اچیو کرنا چاہتے تھے پیسیفک اوشن میں اپنی افواج کو لا کر اور وہاں پہ ان کے ٹریڈ کے اوپر کو ڈومینیٹ کرنے کے لیے, وہ اس ایک موو سے بائی کمنگ آن ٹو دا مکران کوسٹ انہوں نے بہت حد تک اس کو نیوٹرلائز کر دیا. اس کی جو امپورٹنس جو آپ بتا رہے ہیں یہ تو بے شمار امپورٹنس ہے. تو کیا یہی وجہ ہے کہ انڈیا اور اسپیشلی یو ایس اس کے اوپر تڑپ رہے ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کس طریقے سے اس کو تھوارٹ کیا جائے, کس طریقے سے اس کو روکا جائے درمیان میں, اور پاکستان میں یہ جو آج کل حالات بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, از اٹ پارٹ آف اٹ؟ It is 100% پارٹ آف اٹ. یہ میں نے آپ سے کہا نا کہ اب یہ ایک
ایک متواتر جنگ چل رہی ہے. پاکستان تو بہرحال کافی عرصے سے حالت جنگ میں ہے اور اب تو اس کی وجہ سے زیادہ سیریس ہوتی جا رہی ہے بات اس کی ساری کی. اب یہ دیکھیں کہ امریکہ جیسے ہم نے پہلے بات کی اور وجوہات بھی ہیں کہ جب BRI کامیاب ہو جاتی ہے ساری دنیا میں تو چائنا بیکمز اور تھریٹنس ٹو بیکم the most the strongest economy in the world. اگر چائنا جب اسٹرانگیسٹ اکانومی آف دا ورلڈ بنتا ہے تو وہ کس کو ریپلیس کرتا ہے؟ امریکہ کو. تو جب وہ اس کے اکانومی سب سے اسٹرانگ ہوگی وہ سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کرے گا, سب سے زیادہ اس کا انفلوئنس ہوگا. لیکن یہیں پہ جڑا ہوا کوشچن جو ہے نا وہ یہ ہے بریگیڈ صاحب کہ جن کو وہ ریپلیس کرے گا کیا وہ چپ کر کے سٹنگ ڈک بن کے بیٹھے رہیں گے, وہ کچھ نہیں کریں گے؟ یہی تو ساری گیم ہے, یہی تو ساری جیو پولیٹیکل گیم ہے کہ اب کس طرح سے وہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو روکا جائے. ابھی لیٹس ٹیک دی سی پیک. ابھی جو ویسٹرن پاورز ہیں لیڈ بائی دی US اور انڈیا, ان کا کیا انٹرسٹ ہے سی پیک کو روکنے میں؟ دے وانٹ ٹو ڈیلے, دے وانٹ ٹو ڈسرپٹ اینڈ دے وانٹ ٹو ڈسٹروائے دی سی پیک. اگر سی پیک ڈسٹروائے ہو جاتا ہے خدا نہ خواستہ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ BRI کا یہ فلیگ شپ پروجیکٹ جب ناکام ہوگا تو ساری دنیا میں یہ میسج جائے گا کہ یہ چائنیز جو انیشیٹو جو ہے یہ فیل ہو گیا. تو سب لوگ سوچنا شروع کر دیں گے کہ اگر چائنا کے ساتھ ہمیں اپنے تعلقات اتنے زیادہ بڑھانے چاہیے کہ نہیں بڑھانے چاہیے. اور کنورسلی اسپیکنگ اگر سی پیک کامیاب ہو جاتا ہے تو ساری دنیا میں میسج یہ جائے گا کہ چائنا جہاں پہ جا رہا ہے, جہاں پہ وہ اپنی انویسٹمنٹس کر رہا ہے, وہ ایک کامیاب پروجیکٹ لے کے آتا ہے اور جس ملک میں جاتا ہے اس کی اکانومی جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جاتی ہے, اس کے بہت زیادہ ایڈوانٹیجز ہیں اس کو. تو یہ ایک بہت بڑا ایک امپیکٹ ہے اس کا. دوسری بات یہ اگر ہم ہندوستان کی ہم بات لیں تو ہندوستان کی ہمیشہ سے یہی خواہش رہی ہے کہ وہ پاکستان کو ڈومینیٹ کرے. اب ملٹریلی تو وہ پاکستان کو ڈومینیٹ کر نہیں سکتا ہے, اس کو ابھی اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے. پولیٹیکلی پاکستان اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے, اس کی ڈیموکریسی جو ہے وہ تگڑی ہوتی جا رہی ہے, ٹائم لگے گا مگر اور بھی زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گی. اب صرف بات رہ جاتی اکنامکلی. جس دن پاکستان اکنامکلی اسٹرانگ ہو گیا اور سی پیک کی وجہ سے انشاءاللہ اسٹرانگ ہو جائے گا مکمل طور پر, جب پاکستان ایک سیلف ریلائنٹ سیلف سفیشینٹ کنٹری بن جائے گا, اکنامکلی ملٹریلی اسٹرانگ ہے, پولیٹیکلی بھی وہ اسٹرانگ ہے اور اسٹیبل ہے, تو پھر ہندوستان کے پاس کوئی راستہ نہیں رہ جاتا کہ وہ کسی طرح سے بھی پاکستان کو ڈومینیٹ کر سکے. تو کیا یہ بھی آپ فورسی کرتے ہیں کہ جب وہ دیکھیں گے کہ نہیں ہم اس کو ناکام کر سکے تو وہ کہہ دیں کہ جی ٹھیک ہے لیٹس جوائن ان؟ ہاں, ابھی یہ جو بات ہے دس از ناؤ فار انڈیا ٹو ڈیسائڈ اینڈ آئی تھنک دس از این ایکسیلنٹ پوائنٹ. اور یہ میں نے آخر تک کے لیے رکھا ہوا تھا مگر آپ نے مجھے پریمپٹ کر دیا. ویل ڈن. اس میں بات بالکل صحیح ہے. آپ یہ دیکھیں جیسے کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ جتنے بھی منرل اور آئل اور گیس کے ریزرو جو ہیں وہ پاکستان کے ویسٹ پہ ہیں, مڈل ایسٹ میں اور نارتھ ویسٹ میں, سینٹرل ایشین ریپبلکس میں ہیں. افغانستان از لوڈیڈ ود منرلس, over $1 trillion of investment یہ کریکشن منرلز ہیں افغانستان میں, اور آئی ایم شیور کہ اس سے بھی زیادہ ہیں, $1 to 3 trillion کا ایک فگر بھی آیا ہے. اور اب انڈیا جو ہے, اور خالی ہم ابھی اس وقت انڈیا کی بات کریں, اٹ از ون آف دا لارجسٹ اکانومیز آف دا ورلڈ. اب ان ریسورسز کو جب اتنی بڑی اکانومی کے ساتھ لنک کرنا ہو تو صرف اور صرف پاکستان کے تھرو ہو سکتے ہیں. ابھی لیٹسٹ سے ابھی آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں جس سے بات بالکل کلیئر ہو جائے گی. ایران پاکستان انڈیا گیس پائپ لائن کیا تھا وہ ایران کی جو گیس ریسورسز ہیں پاکستان کے تھرو انڈیا تک جا رہے تھے. ترکمانستان افغانستان پاکستان انڈیا گیس پائپ لائن تو کیا ہے؟ سینٹرل ایشین ریپبلکس کے جو ریسورسز ہیں گیس کے وہ افغانستان اور پاکستان سے ہوتے ہوئے انڈیا جانا چاہ رہے ہیں. تو یہ ایسٹ ٹو ویسٹ ٹریڈ کوریڈورز بن رہے ہیں یا ویسٹ ٹو ایسٹ ٹریڈ کوریڈورز بن رہے ہیں. تو جتنے بھی ایسٹ ٹو ویسٹ اور ویسٹ ٹو ایسٹ ٹریڈ کوریڈورز بنیں گے جو کہ ان ریسورسز کو انڈیا کی اتنی بڑی اکانومی کے ساتھ لنک کر سکتے ہیں, they have to pass through پاکستان. تو انڈیا نے جو ڈیسیژن لیا ہے کہ وہ بھی سی پیک کا حصہ نہیں بنے گا یا BRI کا حصہ نہیں بنے گا, تو اس نے بیسیکلی اپنے لیے جیو اسٹریٹجک لیول پہ ایک بہت بڑا نقصان کا سودا کیا ہے امریکن کیمپ کو جوائن کر کے.
आई वुड थिंक सो एग्जैक्टली। अगर मैं अपनी बात जरा थोड़ी मुकम्मल कर लूँ, उसके बाद ये ईस्ट और वेस्ट ट्रेड कॉरिडोर की मैंने बात की। दूसरे हैं नॉर्थ टू साउथ कॉरिडोर्स, जो चाइना से और सेंट्रल एशियन रिपब्लिक से आ रहे हैं, वो पाकिस्तान से गुजरकर गवादर, कराची, पोर्ट कासिम और मकरान कोस्ट के बाकी पोर्ट्स के ऊपर जा रहे हैं। सारी उनकी जो ट्रेड, रशिया भी उसके अंदर आ रहा है अभी तो, और ये सारा ट्रेड जो है वो एक बहुत एडवांस्ड रोड और रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर होता हुआ इन पोर्ट्स के ऊपर जाएगा, और यहाँ से उनकी ट्रेड जो है बहुत आसान हो जाएगी। अब इंडिया के लिए क्या है? अभी आप ये देखें कि इंडिया फॉर एग्जांपल, एक वो, मैं वैसे हाइपोथेटिकल एग्जांपल लेता हूँ, एक वो श्योट बनाते हैं, लेट्स से इंडियन पंजाब में अमृतसर में बनाते हैं, वो पहले जाएगी बॉम्बे बाय ट्रेन जाएगी या बाय रोड जाएगी, वहां से शिप में जाएगी, शिप में से लेट्स से वो जाती है ईरान से वो बाय ट्रेन या बाय रोड जाएगी हेरात अफगानिस्तान से फिर वो रोड से होती हुई फिर कहीं जाके वो काबुल पहुंचेगी। वही शर्ट अगर अमृतसर से वाघा आती है, शाम तक वो तोरखम जो है वो अफगानिस्तान का बॉर्डर क्रॉस करती है ऑन मोटरवे, एंड बाय नाइटफॉल इट इज इन काबुल। तो आप ये समझ लें टाइम कितना बचा, आप ये समझ लें कि फ्रेट कितना बचा, आप ये समझ लें कि उसकी कीमत कितनी कम हुई। अब हिंदुस्तान को ये देखना है कि उसको चाहिए क्या। अगर तो वो ये, और उसके बाद खाली अफगानिस्तान क्यों जाना है, सेंट्रल एशिया आगे तक जाए, फिर सारा ट्रेड जो उसने चाइना के साथ करना है, हाँ वो इन्हीं जो इंफ्रास्ट्रक्चर पाकिस्तान और चाइना के अंदर बन रहा है उसको इस्तेमाल करे। बिल्कुल, अगर वो इसको इस्तेमाल करे उसको बेइंतहा फायदा है। बट जैसे कि हमने पिछले भी एक प्रोग्राम में बात की थी कि इंटरस्टेट रिलेशंस में हमेशा क्विड प्रो क्वो होता है। बिल्कुल, अगर मैंने आपके if I scratch your back, you have to scratch mine, मैंने आपके लिए कोई काम किया तो आपको भी मेरे लिए कुछ काम करना पड़ेगा। ये इतनी बड़ी एडवांटेज हम इंडिया को दे सकते हैं, मिनरल रिसोर्सेज के साथ मिला सकते हैं। फिर एक और बात, ईस्ट वेस्ट ट्रेड्स में, ट्रेड कॉरिडोर्स में, थ्रू रोड एंड रेल लिंक्स वी कैन लिंक इंडिया विद ईरान टू टर्की, यूरोप। Absolutely. We can link India to Afghanistan, Central Asian Republic, to Russia, to Eastern Europe. इनका तो बेशुमार इनके लिए एवेन्यूज खुल जाएंगे अगर वो चाहे। अब मगर आई होप पाकिस्तान, एंड आई एम श्योर पाकिस्तान विल प्ले इट्स कार्ड्स वेरी वेल। अगर हिंदुस्तान को ये तमाम एडवांटेजेस चाहिए तो वो हमें क्या देगा बदले में? पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट होगी कि कश्मीर का मसला हल करें, सियाचिन का मसला हल करें, इंडस वाटर ट्रीटी का मसला बराबर हो, सर्च क्रीक का इशू को रिजॉल्व करें, तो बाकी जो छोटे मोटे और इश्यूज हैं उनको भी रिजॉल्व करें। एक हार्मोनियस एनवायरनमेंट सब कॉन्टिनेंट में आएगी तो हिंदुस्तान को बेइंतहा फायदा हो सकता है। ना सिर्फ यह कि हिंदुस्तान को, तमाम ममालिक को हो सकता है। फिर जितने साउथ एशियन कंट्रीज जो हैं, जैसे बांग्लादेश है और नेपाल है और जो दूसरे दूर दराज के जो इनके छोटे ममालिक हैं, वो भी थ्रू इंडिया दे कैन बिकम पार्ट ऑफ दिस ट्रेड अगेन। तो नॉर्थ साउथ हमारे कॉरिडोर को इस्तेमाल करने के लिए, ईस्ट वेस्ट हमारे ट्रेड कॉरिडोर को इस्तेमाल करने के लिए हिंदुस्तान के लिए एक बहुत बेहतरीन मौका है। और अगर वो चाहे, अल्लाह करे कि वो कर सकें, और उनकी जो क़यादत है उसको अल्लाह ताला होश के नाखून दे। जब तक कि वहाँ पे फाशिस्टों की हुकूमत है वो तो मुझे मुश्किल लग रहा है ब्रिगेड साहब, लेकिन अल्लाह करे कि वहाँ पे तब्दीली आए, नए अच्छे लोग आए जो कि विजनरी हों, जो कि आगे मुल्क के बारे में सोच सकें, तो मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छा हो सकता है। और बहुत बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। और आखिर में दुआ कि मेरी इज्जत के लिए काफ़ी है कि मैं तेरा ही बंदा हूँ, मेरे फ़ख्र के लिए काफ़ी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं चाहता हूँ, मुझे भी उसी तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है। स्पुरदम बतोमाए खेचरा तू दानी हिसाब कम बेचरा मुझे स्ट्रक्सन को ब्रिगेडियर इमरान मलिक साहब के साथ इजाज़त दीजिए। जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।